گرین یوونگ سپلٹ اپلائن پاسبل سپلٹ بلو پاسبل سپلٹ پیل فیلو ڈی این اے میل اور اس کے پاؤں میں رنگ نہیں ہے اور ڈی این اے پہ بھی نان رنگ لکھا ہوا ہے. اس کے ساتھ گرین فش ہے سپلٹ بلو 1 بلو 2 پاسبل سپلٹ پیل فیلو ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 08. اب اس میں سے گرین اپلائن گرین یوونگ اپلائن فیمیل نکلیں گے اور چانسز ہیں کہ ParBlue اپلائن ParBlue یوونگ اپلائن کی مادیاں نکلیں اور چانسز ہیں کہ آپ کے پاس پیل فیلوز آئیں اسی جوڑے میں سے. Blue pastel split pale fellow confirmed DNA male ring number NS570 into blue fishery possible split pale fellow DNA female ring number 44. مادی کی عمر نر سے 2 مہینے بڑی ہے آپس میں بہت اچھا چل جائے گا اور اگر یہ مادی کنفرم سپلٹ پیل فیلو ثابت ہوتی ہے تو آپ کے پاس بلو پیل فیلوز اس پیئرنگ میں سے کنفرم آئیں گے اور اگر نہ ہوا تو صرف بلو فشر اور بلو پیسٹل آئیں گے. Green fisher split upline possible split blue possible split pale fellow DNA male ring number Pasha 401 into green fisher possible split blue possible split pale fellow DNA female ring number Pasha 406. اس کے جو ماں باپ ہیں وہ یورپین لائن کے برڈز ہیں ٹاپ کوالٹی جس نے گرین اپلائن پیل فیلوز نکالے ہوئے ہیں. یہ بچی اس کی ہیں 6 مہینے کی عمر ان کی عمر ہے. Violet fishery split opaline split dilute DNA male ring number 024 into ParBlue dilute opaline DNA female ring number 455 یا 445. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس violet dilute opaline male female دونوں نکلیں گے ParBlue dilute opaline male female دونوں نکلیں گے اور اس violet dark factor کی وجہ سے جو ParBlue dilute opaline آئیں گے وہ اس سے بھی زیادہ خوبصورت اور ڈارک کلرز میں نکلیں گے. ایک 100% ڈائلوٹس پروڈیوس کرنے کے لیے بہترین جوڑا ParBlue ڈائلوٹ سپلٹ اپلائن DNA میل رنگ نمبر 031 انٹو گرین ڈائلوٹ اپلائن سپلٹ بلو DNA فیمیل رنگ نمبر 41. اس جوڑے میں سے گرین ڈائلوٹ اپلائن میل فیمیل سپلٹ ParBlue نکلیں گے بلو ڈائلوٹ اپلائن میل فیمیل نکلیں گے ParBlue ڈائلوٹ اپلائن میل فیمیل اسی جوڑے میں سے نکلیں گے. اس جوڑے کی عمر 8 مہینے کے قریب ہے. یہاں پہ پیسٹلینو کا بریڈر میل ہے رنگ نمبر 364 اور البائنو ریڈ آئی کی بریڈر فیمیل ہے اس کے پاؤں میں رنگ نہیں ہے. یہ دونوں برڈز مولٹ اپ نے کلیئر کر رہا ہے ان کی عمر 2 سال کے قریب ہے اور اس نے پہلے کریمینو بھی نکالے ہیں البائنو ریڈ آئی بھی نکالے ہیں تو یہ ایک بریڈر پہ دستیاب ہے. میں پہلے بھی کہتا ہوں پٹھے بھی ملتے ہیں بریڈر بھی ملتے ہیں اپ گریڈ کرو اپنے آپ کو. یہ ایک بریڈنگ پیئر ہے کریمینو کا میل ہے اور البائنو ریڈ آئی کی فیمیل ہے 361 and 428. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس صرف اور صرف البائنو ریڈ آئی اور کریمینو نکلیں گے میل فیمیل دونوں. جوڑے کی عمر 2 سال کے قریب ہے. ParBlue اپلائن کا DNA میل رنگ نمبر 41 انٹو گرین اپلائن پیل فیلو سپلٹ بلو 1 بلو 2 DNA فیمیل رنگ نمبر 1014. اس جوڑے میں سے جتنے بھی سادے برڈ نکلیں گے یعنی بلو 2 اپلائن نکلے گا اور وہ سپلٹ پیل فیلو ہوگا وہ میل بھی نکلے گا فیمیل بھی نکلے گی یعنی بلو 2 اپلائن سپلٹ پیل فیلو اس میں سے تیار ہوں گے. ریڈ آئی کوئی بھی نہیں آئے گا سارے کے سارے کنفرم بلو 2 اور گرین ڈائلوٹ اپلائن سپلٹ بلو انٹو گرین ڈائلوٹ اپلائن سپلٹ B1 B2 DNA میل اینڈ DNA فیمیل رنگ نمبر 1099 and 1583. اس جوڑے میں سے سارے کے سارے بچے گرین ڈائلوٹ اپلائن آئیں گے بلو ڈائلوٹ اپلائن آئیں گے اور ParBlue ڈائلوٹ اپلائن کے چانسز ہیں اسی جوڑے میں سے یعنی سمپل اپلائن یا کوئی فشری یا ایسا ویسا کچھ بھی نہیں سارے کے سارے ماشاءاللہ ڈائلوٹ اپلائن ہی آئیں گے اسی جوڑے میں سے کنفرم. جوڑے کی عمر 7 سے 8 مہینے. ParBlue اپلائن سپلٹ ڈائلوٹ DNA میل رنگ نمبر 1084 انٹو گرین ڈائلوٹ اپلائن سپلٹ بلو DNA فیمیل رنگ نمبر 1649. اس جوڑے میں سے گرین ڈائلوٹ اپلائن ParBlue ڈائلوٹ اپلائن میل فیمیل نکلیں گے اور جتنے بھی گرین اپلائن اور ParBlue اپلائن سادے نکلیں گے وہ سب کے سب سپلٹ ڈائلوٹ ہوں گے. کریمینو کے DNA میل ہے رنگ نمبر NS270 انٹو کریمینو DNA فیمیل رنگ نمبر 35. 100% بچے کریمینو نکلیں گے اور اگر کوئی البائنو ریڈ آئی نکل آیا تو وہ آپ کا پاسبل بلو 2 ہوگا. عمر ہے ان کی 7 سے 8 مہینے کے درمیان. کریمینو کا DNA میل ہے رنگ نمبر 19 انٹو لوٹینو اپلائن DNA فیمیل رنگ نمبر 301.
اس جوڑے میں سے سارے کے سارے بچے آپ کے پاس لوٹینو نکلیں گے اور وہ سب کے سب سپلٹ اپ لائن ہوں گے اور وہ سپلٹ اپ لائن ہونے کے ساتھ سپلٹ بلو 1 بلو 2 ہوں گے. Green Opaline split blue DNA male ring number 39 into violet ParBlue Opaline DNA female ring number 079. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس سارے کے سارے بچے اپلائن آئیں گے. گرین میں، بلو میں اور ParBlue میں میلز بھی نکلیں گے، فیمیلز بھی نکلیں گے. Green Opaline pale fellow split blue 1 blue 2 DNA male ring number 46 into ParBlue Opaline split pale fellow DNA female ring number 06. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس Green Opaline pale fellow split blue 1 blue 2 blue 1 pale blue Opaline pale fellow اور ParBlue Opaline pale fellow male female اسی جوڑے میں سے نکلیں گے. دائیں طرف Green Opaline split blue split SL pale DNA male ring number NS 566 اور اس کے لیفٹ سائڈ پہ گرین پیل اوپلائن سپلٹ بلو ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 002. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس گرین پیل اوپلائن، بلو پیل اوپلائن میل فیمیل دونوں نکلیں گے. اور اگر کوئی سمپل اوپلائن نکلتا ہے، چاہے وہ بلو ہو یا چاہے وہ گرین ہو، تو وہ سپلٹ پیل ہوگا. اگر وہ 100% ڈائلوٹ پروڈیوس کرنے کے لیے Green Euwing Dilute Split Opaline Split Blue DNA Male ring number 463 into Violet Dilute Opaline Possible Blue 2 DNA Female ring number 363 یا 364 دونوں میں سے ایک ہے. اگر آپ کے پاس ParBlue Dilute Opaline اس پیرنگ میں سے آگے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی مادی کنفرم Blue 2 ہے. Violet ParBlue split Opaline DNA male ring number 003 into ParBlue Euwing Opaline DNA female ring number 008. Ready to breed جوڑا ہے. Violet Dilute Opaline Possible Blue 2 DNA male ring number 363 into Violet Dilute Opaline Possible Blue 2 DNA female. پاؤں میں رنگ نہیں ہے اور اس کا DNA بھی اس طرح ہے with 00. یہ جوڑا ان دونوں برڈز، یہ دونوں برڈز پاسبل بلو 2 ہیں. ان کا باپ ParBlue Dilute Opaline ہے اور ان کی ماں ParBlue Dilute Euwing Opaline فیمیل ہے. اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی کلک کر گیا، سارے کے سارے بچے ParBlue